प्रेज़ द लॉर्ड मसीह में आप सबको मेरा बहुत बहुत सलाम। आज मैं एक बहुत ही अहम टॉपिक को लेकर आपके सामने आई हूँ। उस पर हम बात करेंगे कि खौफज़दा हर 99% लोग जो है ना किसी बात पर क्या है, खौफज़दा हैं। खौफज़दा होने की वजह से क्या है, डिप्रेशन में चले जाते हैं, परेशानी में रहते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, एक वक्त ऐसा था कि जब मैं छोटी छोटी बात पर खौफज़दा हो जाती थी और परेशान होती थी कि ये परेशानी आ गई है, अब ये कैसे ख़त्म होगी। तो उसमें कभी बच्चों के हवाले से प्रॉब्लम हो गई कि वो मौसमी भी बीमार हो जाते थे, तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती थी, या कोई परेशानी आ जाती थी तो उस पर मैं बहुत ज़्यादा परेशान होती थी, खौफज़दा हो जाती थी कि अब इस मुसीबत में से कैसे निकलेंगे। तो मेरे अज़ीज़ों, मैंने जब खुदा का कलाम पढ़ना शुरू किया, खुदा के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक़्त खुदा को देना शुरू कर दिया, और जब उसके साथ ज़्यादा बढ़ती गई तो मेरे सामने वो खुद ब खुद चीज़ें खुलती गई कलाम मुक़द्दस में से, जो मेरी बात बात पर मतलब रहनुमाई करती थी, जो मेरी मुझ में खामियाँ थी, जो कमियाँ थी, वो क्या कलाम मुक़द्दस से खुदा का रूह मुझे बताता गया कि यहाँ पर ये कमियाँ हैं, इनको पढ़ो और वो तुम्हारी कमियाँ जो हैं वो पूरी होंगी। फिर मतलब जब मैंने वो कलाम पढ़े तो कलाम के वो हवाला जात पढ़े तो खुदा में मैं मजबूत होती गई और मैंने अपने खौफ को क्या शिकस्त दी। तो आज मैं आपके सामने वो पढ़ूँगी। मैंने जब यिर्मयाह 5 बाब उसकी पहली आयत पढ़ी तो उसमें क्या था, उसमें जब मैंने पढ़ा कि इसमें इस तरीके लिए, इससे बेशतर कि मैंने तुझे बतन में खलक किया, मैं तुझे जानता था, और तेरी विलादत से पहले मैंने तुझे मखसूस किया और कौमों के लिए तुझे नबी ठहराया। तो जब मैंने ये आयत पढ़ी तो मैंने दिल में ये सोचा कि मेरे खुदा ने तो मेरे पैदा होने से पहले ही सारी चीज़ों का बंदोबस्त किया हुआ है, मेरे लिए सब चीज़ें ठहरा दी हुई हैं, तो मुझे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। परेशानी में मैं क्यों रहूं जब मेरे खुदा ने मेरे लिए सब चीज़ों के क्या पहले से प्लान किए हुए हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, इस हवाला को जब मैंने पढ़ा तो मुझे ना बहुत तसल्ली मिली। तो मतलब ये कि मेरे पैदा होने से पहले खुदा ने मेरे लिए इंतज़ामात किए हुए हैं कि मैं जानता, खुदा ने कहा कि मैं जानता हूँ कि तुझे मैंने इस दुनिया में लेके आना है और तेरे आने का क्या मकसद है। तो जब मैंने इन मकासद, अपनी ज़िंदगी के इन मकसद को देखा कि मेरी ज़िंदगी में इस दुनिया में आने का मेरा मकसद क्या था, कि मैं खौफ में रहूं या डिप्रेशन में रहूं या परेशानियों में रहूं, तो मैंने कहा मेरा दुनिया में आने का ये मकसद नहीं था। मुझे खुदा ने किसी ख़ास मकसद के लिए बुलाया, तो वो मेरी मुख्तलिफ़ जगहों पर मुझसे खिदमात लेना चाहता है। तो मेरे अज़ीज़ों, फिर मैंने उन सारी अपनी खिदमात के ऊपर नज़र की कि खुदा ने मुझे किन की जो खिदमात दी हैं वो मैंने बड़ी दिलेरी के साथ अदा करनी है। फिर मैंने एक जगह और खुदा के कलाम में पढ़ा कि खुदा ने हमें क्या बुज़दिली की नहीं बल्कि दिलेरी की रूह अता की है। तो जब मैंने ये पढ़ा कि खुदा दिलेर लोगों को पसंद करता है, बुज़दिल लोगों को पसंद नहीं करता, तो मैंने फिर अपने दिल में ये तहैया कर लिया कि मैंने अब खौफज़दा नहीं होना, मैंने दिलेर होना है, क्योंकि मेरा खुदा मुझे पसंद करता है, मैं उसकी बेटी हूँ। तो वो मुझे क्या है, मुझे उसकी बेटी होते हुए क्या दिलेर होना है, क्योंकि उसने मेरे लिए सारे बंदोबस्त, सब इंतज़ामात किए हुए हैं। तो जब मेरे अज़ीज़ों हम खुदा के तख्त के पास जाते हैं तो हमें क्या दुज़दिली से डर के खुदा के पास नहीं जाना, बल्कि बड़ी दिलेरी के साथ हमने खुदा के तख्त के पास जाना है। जब दुनिया में देखें, बच्चे जो हैं अपने बाप के पास जाते हैं तो कितनी दिलेरी के साथ जाते हैं, क्योंकि उनके दिल में ये बात होती है, उनको ये पता होता है कि हम अपने बाप के पास जा रहे हैं, वो हमें कहीं से भी करके दे, जो हमें चाहिए होगा वो हमें प्रोवाइड करेगा। अगर हम किसी परेशानी में हैं तो बड़ी दिलेरी से अपने दुनियावी बाप को ये बात बताते हैं कि पापा या डैडी, ये हम इस मुसीबत में हमें इस प्रॉब्लम में से निकालो, या हमें ये चीज़ चाहिए। तो उस वक्त हम कितनी दिलेरी के साथ ये चीज़ें मांगते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, वो जो बाप है हमारा, जो हमारे पैदा होने से पहले हमें जानता है, तो
تو اس سے کیوں ہم ڈر کے مانگیں، اس سے بھی بڑی دلیری کے ساتھ اس کے پاس جائیں اور بڑی دلیری سے اس سے جو بھی بات کرنی ہے وہ کرے، تو وہ اس بات سے بڑا خوش ہوتا ہے، کیونکہ اس کو وہ کہتا ہے کہ میرے بیٹے نے، میری بیٹی نے اپنا حق میرے اوپر جتایا ہے۔ تو ہمیں کیا ہے، ہمارا حق ہے کہ ہم اپنے باپ کے پاس جب بھی جائیں گے بڑی دلیری سے اس سے مانگے، تو وہ ہمیں وہ برکات جو ہیں وہ بڑی فروانی سے عطا کرتا ہے۔ تو ہمیں خدا سے یہ نہیں کہ ڈر ڈر کے کوئی چیز مانگے، بلکہ اس کو بولیں کہ جو تو مجھے برکات دے بڑی فروانی سے عطا کر۔ تو میرے عزیزو، خدا آپ کو ساری برکات جو ہیں وہ بڑی فروانی سے کیا عطا کرے گا۔ تو پالوس، وہ پطرس کا تو آپ سبھی جانتے ہیں کہ وہ پطرس جو تھا وہ خدا کا بہت ہی کیا تھا، بہادر، بڑا دلیر شگرد تھا۔ وہ کبھی بھی مشکلات میں آ جاتا تھا، کیونکہ وہ اپنی دلیری کی وجہ سے ہی مشکلات میں پر وہ خدا اس کو نکالتا تھا، کیونکہ اس کا بھروسہ ہوتا تھا کہ خدا اس پر ہے۔ تو سبھی شاگردوں میں سے سبھی کشتی میں سوار تھے، تو صرف پانی کے اوپر چلنے کی جرت کس نے کی تھی؟ پطرس نے کی تھی۔ کیوں پطرس نے جرت کی تھی؟ کیونکہ اس کو پتہ تھا کہ میں بڑی دلیری کے ساتھ اگر پانی کے اوپر چلوں گا تو سامنے میرا خدا ہے، وہ مجھے بچا لے گا۔ تو ہم اپنی پریشانیوں میں کیوں گھبراتے ہیں؟ ہمیں بھی صرف اپنے خدا پر نظر کرنی ہے۔ اگر ہم پریشانی میں ہیں تو ہمیں یہ کبھی نہیں پریشان، یہ پریشانیاں، بیماریاں، تکلیفیں ہمیں ڈبو دیں گی، ہم مر جائیں گے ان میں، بلکہ نہیں، ہمیں اپنے خدا پر نظر کرنی ہے۔ وہ ہمیں ہمت اور طاقت دے گا اس میں سے نکلنے کی، اور وہ خود اپنا ہاتھ بڑھا کے ہمیں بچا لے گا، ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ تو اس میں ایک اور آیت ہے بہت ہی خوبصورت کہ خدا ہماری حفاظت کرتا ہے۔ یہ اس نے خود ہمیں یہ بولا ہے کہ میں تیری ہر وقت کیا حفاظت کرتا ہوں اپنا ہاتھ بڑھا کے۔ یسایہ 42 باب اس کی 6 آیت میں ہم پڑھتے ہیں، میں خداوند نے تجھے صداقت سے بلایا، میں ہی تیرا ہاتھ پکڑ کر تیری حفاظت کروں گا۔ پریز دی لارڈ۔ میرے عزیزو، دیکھیں کتنا خوبصورت کلام ہے، کہ کتنی خوبصورت آیت ہے یہ۔ اور جب آپ دعا کرتے ہیں تو دعا میں یہ، جب کبھی مصیبت، پریشانی، خوف میں ہوں تو یہ آیت آپ بولا کریں کہ آئے خدا، تو نے کہا کہ میں نے تجھے صداقت سے بلایا ہے، میں تیرا ہاتھ پکڑ کر کیا تیری حفاظت کروں گا۔ تو وہ جب ہم اس کو اب اس کا یہ وعدہ یاد کروائیں گے، بتائیں گے، بولیں گے کہ اس کو سب پتہ ہوتا ہے، صرف وہ ہمارے منہ سے کیا سننا چاہتا ہے۔ تو میرے عزیزو، جب ہم اپنے خدا کو یہ باتیں بتائیں گے کہ آئے خدا، تو نے تو یہ وعدہ کیا ہے، تو اب مجھے تو اس مصیبت، پریشانی، اس خوف میں سے نکال، اس ڈپریشن میں سے نکال، تو وہ ضرور ہمیں کیا اس میں سے نکالے گا۔ تو کیا ہمیں کبھی بھی خوف زدہ نہیں ہونا، کیونکہ ہمارا ایمان جس پر ہے وہ خدا جو ہے وہ سب مشکلات میں کیا ہے، حل مشکلات ہے، پریشانیوں میں وہ ہمیں ہمت، طاقت عطا کرتا ہے۔ تو میرے عزیزو، کبھی بھی پریشان نہ ہوا کریں، بلکہ اپنے خدا پر پورے دل سے کیا بھروسہ رکھا کریں، اور خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ دلیری کی روح مانگا کریں، کیونکہ خدا چاہتا ہے، کبھی کبھی خدا ہمیں ان مشکلات، پریشانیوں میں رہنے دیتا ہے۔ وہ اس لیے رہنے دیتا ہے کہ خدا یہ چاہتا ہے کہ خدا کا روح جو ہے وہ آپ کی یا میری ان تکلیف و پریشانیوں میں مدد کرے، وہ ہمیں ان میں سے نکالنے کی کیا ہمت دیتا ہے۔ تو اس لیے میرے عزیزو، خدا سے جب بھی دعا کرے، کبھی خوف زدہ ہوں، کسی پریشانی میں ہوں، پرابلم میں ہوں، تو خدا سے یہ دعا کی، اس میں آپ 23 زبور کی آیت جو ہے وہ بولیں کہ بلکہ موت کے سایہ کی وادی میں سے بھی میرا گزر ہو تو میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا، کیونکہ تو میرے ساتھ ہے۔ بولیں آئے خدا، تو میرے ساتھ ہے، میں کسی بھی بلا، کسی پریشانی سے نہیں ڈروں گا۔ تو یقیناً میرے عزیزو، خدا اس وقت ہمارے ساتھ ہوتا ہے، وہ اس وقت کیا ہر وقت ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ تو ہم کیا ان ساری مصیبتوں، پریشانیوں میں پہ کیا فتح پاتے ہیں۔ تو آج کے بعد آپ نے کسی بھی چیز میں خوف زدہ نہیں ہونا، کیونکہ ہمارے خدا نے ہمارے پیدا ہونے سے پہلے ہمارے لیے سب انتظامات کیے ہوئے ہیں۔
وہ ہمیں ہمارے ماں باپ دنیاوی ماں باپ سے بھی پہلے سے جانتا ہے. جب ہم پیدا نہیں، جب ہمارا وجود نہیں بنا تھا، وہ تب سے ہمیں جانتا ہے. تو میرے عزیزو، خدا پر بھروسہ کیا کریں، خدا پر ایمان رکھیں، تو خدا کیا ہمیں ہر مشکل پریشانی میں سے نکالے گا، ہر خوف میں سے نکالے گا. خدا آپ کو بہت زیادہ برکت دے آج کے کلام کے وسیلہ سے، اور خدا مجھے بھی بہت زیادہ برکت دے. آمین.